बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्ती का फल, शफ़ी अकील। 1930। किसी जंगल में एक कबूतर और कबूतरी रहते थे। एक बड़े से दरख्त पर इनका घोंसला था और इसमें वो दोनों अमन चैन की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। जब कबूतरी ने घोंसले में अंडे दिए तो इसे हर वक्त इसी बात की फ़िक्र लगी रहती कि कहीं कोई जानवर अंडे ना ले जाए। यही बात सोचते हुए एक रोज़ वो कबूतर से कहने लगी, हमारा यहाँ कोई ऐसा संगी साथी नहीं है जो वक्त पड़ने पर हम काम आ सके, लेकिन तुम्हें यहाँ ख़तरा किस बात का है? कबूतर ने हैरानी से दरियाफ्त किया। इस पर कबूतरी उसे समझाने के अंदाज में बोली, बुरा वक्त किसी को बताकर नहीं आया करता। फिर उसने कदरे संजीदगी से कहा, हमें अपने एक दो साथी ज़रूर बनाने चाहिए ताकि मुसीबत के वक्त वो हमारी मदद कर सकें। कबूतरी की ये बात सुनकर कबूतर भी सोच में पड़ गया। फिर वो कुछ सोचकर कहने लगा, तुम्हारी बात अपनी जगह दुरुस्त है, मगर मुसीबत यह है कि यहाँ हमारी बरादरी का कोई परिंदा भी तो नहीं रहता। फिर दोस्त बनाएं तो किसे बनाएं? कबूतरी बोली, कोई हर्ज नहीं, हमारी बरादरी का कोई परिंदा नहीं है तो ना हो, आखिर किसी दूसरी बरादरी के परिंदे या जानवर से भी तो ताल्लुकात कायम किए जा सकते हैं। अकेला जानदार दुनिया में किसी काम का नहीं होता, हमें कोई ना कोई साथी ज़रूर बना लेना चाहिए। सच तो ये है कि कबूतरी की बात कबूतर के दिल को लग गई थी। आज तक उसका इस तरफ ध्यान ही ना गया था और अब कबूतरी के कहने पर उसे भी एहसास होने लगा था कि कोई ना कोई दोस्त ज़रूर होना चाहिए। वो दिल ही दिल में अपने इर्द गिर्द के करीबी इलाके के बारे में सोचने लगा कि वहाँ कौन कौन रहता है। कुछ परिंदे इसके जहन में आए, लेकिन वो वहाँ से काफ़ी फासले पर रहते थे, इसलिए उनसे दोस्ती करना या ना करना बराबर था, क्योंकि वक्त पड़ने पर इन्हें इतला भी नहीं की जा सकती थी। सोचते सोचते कबूतर को ख्याल आया कि जहाँ वो रहते हैं इससे ज़रा आगे एक दूसरे दरख्त पर गिद्धों का एक जोड़ा रहता है। उसने कबूतरी से कहा, करीब ही एक दरख्त पर गिद्धों का एक जोड़ा रहता है, अगर तुम कहो तो मैं उनके पास जाऊँ। कबूतरी जल्दी से बोली, इसमें सोचने की क्या बात है, अभी जाओ और उनसे दोस्ती कायम करो। मगर मुझे तो गिद्धों से डर लगता है, उनका हमसे मेल मुश्किल ही मालूम होता है। कबूतर सोच में पड़ गया, लेकिन कबूतरी ने फिर उसे समझाते हुए कहा, गिद्ध हैं तो क्या है, हैं तो परिंदे, तुम जाकर तो देखो। अच्छा, तुम कहती हो तो मैं चला जाता हूँ। कबूतर ने इतना कहा और उसी वक्त उड़ के गिद्धों के जोड़े के पास जा पहुँचा। वहाँ पहुँचकर उसने सलाम दुआ की और फिर बड़ी अपनायत से कहने लगा, हम सब एक दूसरे के पड़ोसी हैं और इस तरह हमारा रिश्ता सगों जैसा है, फिर क्यों ना हम एक दूसरे के दोस्त बन जाएं। इस पर गिद्ध कदरे खुशी का इजहार करते हुए बोला, तुम ठीक कहते हो, हमसाए तो माँ जाए होते हैं, आपस के दुख सुख में शरीक होकर एक दूसरे का सहारा बनते हैं। कबूतर ने इन्हें भी अपना हम ख्याल पाया तो बोला, मैं इसीलिए तुम लोगों के पास आया हूँ कि आज से हम दोस्त बन जाएं। जवाब में गिद्ध बोला, हम तो आज से एक दूसरे के दोस्त बन गए हैं, मगर मेरी बात मानो तो हम एक और काम करें। कबूतर ने पूछा, वो क्या? जिस पर गिद्ध ने बताया, यहाँ करीब ही एक दरख्त की खो में एक सांप रहता है, अगर वो भी हमारा दोस्त बन जाए तो फिर हम ख़तरे से बिल्कुल महफूज हो जाएंगे। ये तजवीज़ कबूतर को भी पसंद आई, लिहाजा वो बोला, अगर ये बात है तो चलो उसके पास चलते हैं, हो सकता है वो भी हमारा दोस्त बन जाए। चुनाचे गिद्ध और कबूतर दोनों सांप के पास पहुंच गए। सांप को अपने आने का मकसद बताया और कहा, यह ठीक है कि हम तीनों मुख्तलिफ बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं, मगर दोस्त बनने में क्या हर्ज है, दोस्ती में तो कोई पाबंदी हायल नहीं होती। सांप ने उन दोनों की बातों को बड़े गौर से सुना, कुछ देर तक लेटा इन पर सोच विचार करता रहा और फिर उनसे कहने लगा, दोस्ती बड़ी मुश्किल होती है, इसमें एक दूसरे के लिए जान भी कुर्बान करना पड़ती है, तुम हमें हर इम्तहान में साबित कदम पाओगे। दोनों ने बैक ज़ुबान सांप से कहा। इस पर सांप बोला, अगर ये बात है तो मुझे तुम दोनों की दोस्ती मंजूर है, आज से हम तीनों दोस्त हैं और वक्त पड़ने पर एक दूसरे की पूरी पूरी मदद करेंगे। बिल्कुल ऐसा ही होगा। इस पर कबूतर गिद्ध और सांप की दोस्ती हो गई। अब कबूतरी मुतमईन थी कि वो अकेले नहीं रहे, उनके दूसरे साथी भी हैं। दिन गुजरते गए, कबूतरी ने जो अंडे दिए थे अब उनकी जगह नन्हे मुन्ने बच्चों ने ले ली थी। कबूतरी और कबूतर दिन रात बच्चों की देखभाल और हिफाजत में लगे रहते। एक रोज़ एक शिकारी इस तरफ आ निकला। वो सुबह से मारा मारा फिर रहा था, लेकिन कोई शिकार उसके हाथ नहीं लगा था। वो इसी दरख्त के नीचे आकर खड़ा हो गया जिस पर कबूतर और कबूतरी ने घोंसला बना रखा था। उसने दिल में सोचा, खाली हाथ घर जाना अच्छी बात ना होगी, क्यों ना किसी घोंसले से किसी जानवर के बच्चे ही पकड़ के ले चलूँ, कुछ तो मिल जाएगा। इतना सोचकर उसने इर्द गिर्द से दरख्त का जायज़ा लिया तो उसे इस पर एक घोंसला दिखाई दिया। घोंसला देखकर उसने अपने तजर्बे से इसका अंदाज़ा भी कर लिया कि घोंसले में किसी परिंदे के बच्चे भी मौजूद हैं। उस वक्त शाम होने को आई थी और आहिस्ता आहिस्ता चारों तरफ अंधेरा फैलने लगा था। ये देखकर शिकारी के जहन में एक तरकीब आई। उसने सोचा, अगर मैं दरख्त के नीचे आग जला दूं तो रोशनी में दरख्त पर घोंसला तलाश करने में आसानी रहेगी। इसने इधर उधर से चंद सूखी लकड़ियाँ और घास फूस जमा की और फिर इनमें आग लगाकर अलाव सा रोशन कर दिया। उसके बाद वो दरख्त पर चढ़ने की तैयारी करने लगा। इधर दरख्त के नीचे शिकारी ये तैयारी कर रहा था और उधर दरख्त पर बैठे हुए कबूतर और कबूतरी ये सब कुछ देख रहे थे।
وہ شکاری کی نیت بھانپ گئے تھے اور اب اپنے بچوں کو بچانے کی ترکیبیں سوچ رہے تھے، جو ابھی اتنے چھوٹے تھے کہ اڑ بھی نہ سکتے تھے۔ کبوتر کبوتری سے کہنے لگا، میں ابھی اپنے دوستوں کو خبر کرتا ہوں اور انہیں جلد بلا کر لاتا ہوں۔ اس پر کبوتری کہنے لگی، یہ درست ہے کہ تم اپنے دوستوں کو بلا لاؤ گے، اور یہ بھی ٹھیک ہے کہ وہ ہماری مدد کو آ بھی جائیں گے، لیکن بہتر یہ ہے کہ پہلے ہم خود کوشش کریں، ہو سکتا ہے دوسروں کی مدد کے بغیر ہی یہ مصیبت ٹل جائے۔ میرا تو خیال ہے پہلے اپنے دوستوں کو خبر کر دینی چاہیے، کبوتر نے اپنی رائے پیش کرتے ہوئے کہا، جس پر کبوتری نے کہا، اگر کوئی اپنی مدد آپ نہ کرے تو دوسرے بھی اس کی مدد کو تیار نہیں ہوا کرتے۔ ہاں، اگر ہم ان کا مقابلہ کرنے میں ناکام ہو جائیں تو پھر تم اپنے دوستوں کو ضرور بلا لانا، مگر پہلے ہمیں خود ہی کچھ کرنا چاہیے۔ شکاری آگ جلا چکا تھا اور اب اس نے اس کی روشنی میں درخت پر چڑھنا شروع کر دیا تھا۔ کبوتری نے جب اسے درخت پر چڑھتے ہوئے دیکھا تو کبوتر سے بولی، اگر ہم آگ بجھا دیں تو شکاری اندھیرے میں ہمارا گھونسلہ نہیں ڈھونڈ سکے گا، مگر ہم آگ کیسے بجھا سکتے ہیں؟ کبوتر قدرے فکر مند ہوتے ہوئے بولا، تم آؤ تو صحیح، ہم کوشش کرتے ہیں۔ کبوتری نے اتنا کہا اور وہ دونوں بجلی کی سی تیزی سے اڑ گئے۔ قریب ہی ایک دریا بہہ رہا تھا۔ ان دونوں نے دریا پر پہنچ کر اپنے پروں میں پانی بھرا اور پھر آن کی آن میں واپس آ کر وہ جلتی ہوئی آگ پر چھڑک دیا۔ وہ پھر اڑے اور دوبارہ پانی لا کر آگ پر چھڑکا، اور اس طرح چند ہی لمحوں میں 3-4 بار پانی لا کر انہوں نے آگ پر چھڑک دیا، جس سے جلتی ہوئی آگ بجھ گئی۔ درخت پر چڑھتے ہوئے شکاری نے جب دیکھا کہ آگ بجھ گئی ہے اور اندھیرے میں گھونسلہ تلاش کرنا مشکل ہے تو نیچے اتر کر اس نے دوبارہ آگ جلائی اور پھر سے درخت پر چڑھنے لگا۔ ادھر کبوتر اور کبوتری نے جب دیکھا کہ آگ دوبارہ روشن ہو گئی ہے تو وہ پھر سے بھاگے بھاگے دریا پر گئے اور پہلے کی طرح پروں میں پانی بھر بھر کر لا کر اس پر چھڑکنے لگے، اور اس طرح چند ہی لمحوں میں انہوں نے پھر آگ بجھا دی۔ شکاری ایک بار پھر درخت پر چڑھتے چڑھتے رک گیا، کچھ اندھیرا بھی بڑھ چکا تھا اور روشنی کے بغیر درخت پر چڑھنا ممکن نہیں تھا۔ اسے آگ پر رہ رہ کر غصہ آ رہا تھا کہ یہ اپنے آپ بجھ کیسے جاتی ہے۔ وہ غصے میں کھولتا ہوا پھر درخت سے نیچے اترا اور ایک بار پھر ادھر ادھر سے لکڑیاں جمع کر کے ان میں آگ لگا دی۔ اس دفعہ اس نے موٹی موٹی لکڑیاں جمع کی تھیں تاکہ جلنے کے بعد آگ بجھ نہ سکے۔ کبوتر اور کبوتری نے جب یہ دیکھا کہ اس دفعہ کی آگ بجھانا ان کے بس کی بات نہیں تو وہ بہت گھبرائے۔ اب دوستوں کی مدد ضروری تھی، چنانچہ کبوتری نے کبوتر سے کہا، اب دوستوں سے مدد لینے کا وقت آ گیا ہے، جلدی جاؤ اور اپنے گدھ دوست کو مدد کے لیے بلا لاؤ۔ یہ سنتے ہی کبوتر آن کی آن میں گدھ کے جوڑے کے پاس پہنچا اور انہیں ساری بات بتا کر کہا، اب مجھے تم لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے۔ گدھ نے آؤ دے کھانا تاؤ سارے کام چھوڑ کر کہا، چلو ہم ابھی چلتے ہیں، دوستی کس روز کام آئے گی۔ کبوتر گدھوں کے جوڑے کو ساتھ لے کر آیا تو انہوں نے دیکھا کہ آگ پوری طرح جل رہی تھی اور اس کی روشنی میں شکاری درخت پر چڑھ رہا تھا۔ دونوں گدھ کبوتر اور کبوتری کے ساتھ جلدی جلدی دریا پر گئے اور انہوں نے اپنے بڑے بڑے پروں میں پانی بھر کے لا کر آگ پر پھینکنا شروع کر دیا۔ اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے چند لمحوں میں جلتی ہوئی آگ بجھ گئی۔ یہ دیکھ کر شکاری تلملا کر رہ گیا۔ مصیبت یہ تھی کہ اب اندھیرا بہت زیادہ ہو چکا تھا، پھر یہ بھی تھا کہ شکاری بار بار درخت پر چڑھنے اترنے میں تھک چکا تھا، اس لیے اس نے دل میں سوچا، اب آگ جلانا مشکل ہے، اب بہت رات ہو گئی ہے، کیوں نہ رات یہیں بسر کر لوں، صبح آسانی سے بچے نکال کر لے چلوں گا۔ یہ سوچ کر وہ درخت سے تھوڑی دور زمین پر کپڑا بچھا کر لیٹ گیا۔ کبوتر اور گدھ نے جب یہ دیکھا کہ شکاری وہیں پر رات بسر کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اور سونے کی تیاری کرنے لگا ہے تو وہ جان گئے کہ اس کی نیت ٹھیک نہیں ہے، یہ صبح ضرور گھونسلے میں سے بچے ہی نکال کر لے جائے گا۔ یہ جان کر وہ کچھ دوسری ترکیبیں سوچنے لگے۔ کبوتری نے رائے دی، میری مانو تو تم دونوں اپنے دوست سام کے پاس جاؤ، اس وقت وہی ہماری مدد کر سکتا ہے۔ ہاں، وہ یقیناً اس وقت ہمارے کام آ سکتا ہے۔ مادہ گدھ نے بھی کبوتری کی رائے پسند کی۔ کبوتر اور گدھ دونوں تھوڑی ہی دیر میں اپنے دوست سام کے پاس پہنچ گئے۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے شروع سے آخر تک اسے ساری بات بتائی اور پھر کہا، اس وقت شکاری وہیں سویا ہوا ہے اور ہمیں ڈر ہے کہ وہ صبح ضرور بچے نکال کر لے جائے گا۔ سانپ لیٹے لیٹے سوچنے لگا تو کبوتر بولا، اب صرف تمہاری مدد ہی ہمارے بچوں کی زندگی بچا سکتی ہے، ہم اسی لیے تمہارے پاس آئے ہیں۔ گدھ نے بھی کبوتر کی حمایت کرتے ہوئے کہا۔ سانپ بڑے غور سے ان کی باتیں سن کر کہنے لگا، تم لوگ گھبراؤ نہیں، اس وقت تم دونوں جاؤ، میں صبح سارا بندوبست کر لوں گا، جیسے تمہاری مرضی۔ گدھ اور کبوتر نے کہا اور دونوں واپس گھونسلے میں آ گئے۔ وہاں آ کر انہوں نے کبوتری اور مادہ گدھ کو ساری بات بتائی اور کہا کہ سانپ نے ہمیں مدد کرنے کا یقین دلایا ہے، وہ ضرور اپنی دوستی نبھائے گا۔ اس کے بعد وہ چاروں کے چاروں درخت پر بیٹھے بیٹھے صبح کا انتظار کرنے لگے۔ شکاری رات بھر بڑے مزے سے سویا اور جب صبح ہوئی تو وہ خوش خوش آنکھیں ملتا ہوا اٹھا کہ درخت پر چڑھ کر گھونسلے میں سے بچے نکالے اور اپنے گھر کی راہ لے۔ اس نے اٹھ کر اپنا سامان وغیرہ سمیٹا اور جوں ہی درخت پر چڑھنے کے لیے اس کے پاس گیا، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، وہ حواس باختہ ہو گیا
گھبراہٹ اور خوف میں اسے اپنا ہوش تک نہ رہا. اس کے تیر کمان کہیں تھے اور اب وہ اپنی جان بچانے کی فکر کر رہا تھا. اس نے دیکھا جس درخت پر چڑھ کر اسے کبوتر کے گھونسلے سے بچے نکالنا تھے، اس درخت کے تنے کے ارد گرد بہت بڑا سانپ لپٹا ہوا اسے دیکھ دیکھ کر پھنکار رہا تھا. شکاری نے دل میں سوچا، جس طرح بھی ہو اپنی جان بچاؤ، بھاڑ میں جائے شکار. وہ اپنا سارا سامان چھوڑ چھاڑ کر الٹے پاؤں ایسا بھاگا کہ پھر پلٹ کر نہ دیکھا. وہ دن اور آج کا دن اس شکاری کا کہیں پتہ نہیں چل سکا، لیکن کبوتر آج بھی سکھ چین کی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور یہ سب کچھ ان کی دوستی کا نتیجہ ہے. یہی وجہ ہے کہ آج بھی لوگ دوستی اور امن کے پیغام کے لیے کبوتر ہی استعمال کرتے ہیں. پنجابی لوک داستانیں.